अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। इमरान खान के सब्र का पैमाना लबरेज़ हो रहा है और पार्टी क़यादत को एहतजाज के लिए अब वो अपने मखसूस अंदाज में ललकार रहे हैं, जिसका अंदाज़ा उनके ताज़ा तरीन जेल के बयान से लगाया जा सकता है। इमरान खान से आज जेल में मुलाकात करने वाली अलीमा खान साहिबा के बकौल इमरान खान ने ये कहा है कि वो जेल में आज़ाद हैं और जो लोग बाहर हैं वो कैद में हैं, इसलिए अब लोगों को अपने लिए, जमहूरियत के लिए और 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ निकलना होगा। आशूरा के बाद एहतजाजी तहरीक के हवाले से बात करते हुए अलीमा खान का ये कहना भी था कि 10वीं मुहर्रम गुजर चुकी है और अब पार्टी लाएअमल देगी, जबकि इमरान खान ने तो अपना लाएअमल दे ही दिया है। इसके साथ साथ इमरान खान का 5 अगस्त को अपनी जेल कैद के 2 साल पूरे होने पर एहतजाजी तहरीक को अपनी पीक पर ले जाने की हिदायत भी दे दी गई हैं, सामने आ गई हैं ये हिदायत भी। जबकि अलीमा खान साहिबा ने ये इंकशाफ भी कर दिया है कि इमरान खान के दोनों बेटे कासिम और सुलेमान अपने वालिद के साथ जेल में होने वाले सलूक पर एहतजाज करने अमरीका जा रहे हैं और वापसी पर वो पाकिस्तान में होने वाले एहतजाज में भी शिरकत करेंगे। इमरान खान का जेल से आने वाला ताज़ा तरीन पैगाम क्या बता रहा है और PTI एहतजाज के लिए कितनी तैयार है, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब। सलाम साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सबसे पहला सवाल तो जाहिर है मंगल के दिन अगर आपका इंटरव्यू हो तो पूछना लाजिम है कि आपकी मुलाकात हो पाई या नहीं हो पाई आज भी? नहीं हो पाई जी, मैंने तो एक ही दफ़ा शेर पढ़ा था कि साकी ने कुछ मिला ना दिया हो उसके बाद तो नहीं हुई, और वो भी 8 हफ्तों की के एक गैप के बाद हुई थी। उसके बाद अब फिर 7 हफ्ते गुजर गए हैं, तो नहीं हुई मुलाकात। किसी मान है कि मेरी मुलाकात से पता नहीं क्या हो जाएगा। हाँ, आपसे मोहब्बत ज़्यादा है शायद निज़ाम को। ये बताइए कि बैरिस्टर साहब आप सिंगल आउट क्यों हो गए, कैसे हो गए? मतलब बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हो गई, जो दीगर कायदीन हैं, अगर हम लीगल एक्सपर्ट्स कह दें पार्टी के, तो उनकी मुलाकातें हो जाती हैं, आपकी क्यों नहीं हो पाती? देखिए, ये तो आप पूछें उनसे जिन्होंने ये फ़ैसला किया है, मैं क्या कह सकता हूँ इस हवाले से। मैं जो बात होती है लगी लपटी के बग़ैर कर देता हूँ, जो मैं सही समझता हूँ मैं कह देता हूँ। इसके अलावा तो मुझे कोई बात समझ में नहीं आती। मैं समझता हूँ कि ये निज़ाम फ़रेब पर खड़ा है। 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम को धुतकारा गया और पूरा जो निज़ाम है ये एक ढकोसला है, एक झूठ है। तो ये मैं बात तो करता हूँ और करूँगा। ये मुझ पर मेरे वोटरों का हक है कि मैं उस रात का जो सानिया है उसको भूलने ना दूं किसी को। और जो इस मुल्क की इस वक्त सूरत हाल है, जिस तरह पूरे निज़ाम पे कब्ज़ा है, आइन, कानून, अदालत सब एक हुयूला बन के रह गई है, तो ये बात तो मैं तवातुर से करता ही हूँ और करता चला जाऊँगा। ठीक है। अच्छा साहब, ये भी बताइए कि खान साहब का बयान आया है सामने और कुछ इंकशाफात या कुछ प्लानिंग अलीमा खान साहिबा ने भी शेयर की है कि कासिम सुलेमान अब शिरकत करेंगे, अमेरिका जा रहे हैं, उसके बाद पाकिस्तान के एहतजाज में भी शिरकत करेंगे। साथ साथ खान साहब ने एक और भी बड़े एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दी है कि भाई मैं जेल में कैद होकर आज़ाद हूँ और जो बाहर हैं वो कैद में हैं, उनको अपनी आज़ादी के लिए एहतजाज करना है, उन पर लाजिम है। ये वो पैगाम आवाम के लिए दे रहे हैं या पार्टी कायदीन के लिए दे रहे हैं या सब के लिए ही दे रहे हैं, रिगार्डलेस कि वो पार्टी का मेंबर है नहीं है, पार्टी का वर्कर है नहीं है? मैं समझता हूँ सब के लिए है, या है, मेरे लिए भी है। देखिए, हम सब इस निज़ाम में अब शिकार हो चुके हैं ना। अगर अदालतें मगलूब होती हैं, अगर वोट को रद्द किया जाता है, अगर आज़ादी इजहार पर पाबंदी होती है, एंकर को नहीं पता कि उसकी नौकरी कल होगी नहीं होगी, उसको ऑफ एयर कर दिया जाएगा, क्या होगा, कौन सी बात किसको नागवार गुजरेगी, तो ये हम सब के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है। ये हम सब की आज़ादियों पर हमला है, कोई PTI का सिर्फ मामला नहीं है। जिस तरह मामलात जा रहे हैं, जिस जानिब पाकिस्तान बढ़ रहा है, आज 27 यूट्यूबर्स के चैनल जो हैं उनको बंद करने की एक जो सही है वो शुरू हो गई, तो इस मुल्क को कब्रिस्तान बनाने की एक कोशिश है। लेकिन मैं बारहा ये कहा करता हूँ कि पाकिस्तान जो है वो जनूबी एशिया में एक मिस्र नहीं बन पाएगा, वो जनूबी एशिया में शायद एक चीन भी नहीं बन पाएगा। हमारी एक अपनी रिवायत है जिसमें गुफ्तगू को एक कलीदी किरदार हासिल है। हमारी सारी तहरीक आज़ादी जो थी वो गुफ्तगू और सियासत और सड़क पे निकलने पर मबनी थी। तो ये नहीं हो सकेगा कि आप जलसा, जुलूस, गुफ्तगू बंद कर दें। ये चीज़ें हमारी सरिश्त में हैं, हमारी रिवायत का हिस्सा हैं। हम बात करने वाले लोग हैं, हम हक मांगने वाले लोग हैं।
ٹھیک ہے. اچھا, اب خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ 5 اگست کو اپنی جو ہماری تحریک ہے وہ پیک پر ہوگی, تو یہ 5 اگست میں تو 4 ہفتوں سے کم کا اب ٹائم رہ گیا ہے, جولائی کے ہم تقریباً مڈ تک پہنچ گئے ہیں, تو یہ تحریک شروع کب ہوگی, اب پلان کیا ہے؟ کیونکہ چیزیں تو بہت حد تک پارٹی نے اپنے میٹنگز میں واضح کر لی ہوں گی اپنے لیے, لائے عمل تو تیار ہو گیا ہوگا ابھی تک, اگر وہ کہہ رہے ہیں 5 اگست کو اس نے پیک پکڑ لینی ہے تو. دیکھیے, تحریک کا کیا مطلب ہے؟ تحریک کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہر سطح پہ اپنی آواز بلند کریں. پاکستان کی سڑکیں ایک آزاد ملک کی سڑکیں ہیں, ہمارا آئینی حق ہے. آئین کا آرٹیکل 15 یہ کہتا ہے کہ رائٹ ٹو موومنٹ, یعنی کہ چلنے پھرنے کا جو حق ہے وہ ایک بنیادی انسانی حق ہے. تو ہم اس حق کو استعمال کیوں نہیں کر سکتے؟ رائٹ آف ایکسپریشن ہے, ہمارے آئین کا آرٹیکل 19 اس حوالے سے واضح ہے. اسی طرح اکٹھے کام کرنے کا حق حاصل ہے, رائٹ ٹو ایسوسیٹ آرٹیکل 17 ہے ہمارے آئین کا. تو آپ پورے آئین کو پامال کر دیں تو آپ لوگوں کا گلا گھونٹ سکتے ہیں, ان کی ٹانگیں توڑ سکتے ہیں, آپ پورے ملک کو آپ ایک جیل خانہ بنا سکتے ہیں. اس سے ہٹ کر تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو چلنے سے روکیں, آواز بلند کرنے سے روکیں, مل بیٹھنے سے روکیں. یہ وہ تمام حقوق ہیں جو ہمیں آئین دیتا ہے, جو ہر مہذب معاشرے میں استعمال کیے جاتے ہیں. تو نکل پائیں گے سلمان صاحب, نکل پائیں گے آپ لوگ احتجاج کرنے؟ دیکھیں, ہم کوشش تو کریں گے. اگر ہمارے سامنے لاٹھی گولی چلتی ہے, ہمارے اوپر شیلنگ ہوتی ہے, تو یہ تشدد سرکار کی جانب سے ہوگا, ہماری جانب سے ہرگز نہیں ہوگا. ہم تعریف کرتے ہیں جب برطانیہ میں, لنڈن میں عراق کی جنگ کے حوالے سے 10 لاکھ لوگ سڑک پہ آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں واہ واہ, لیکن اپنے ہاں ہم میں یہ تاب نہیں ہے کہ لوگوں کو حق دیں کہ وہ اپنی آواز بلند کریں, سڑک پر آئیں, چلیں. تو یہ ہم سمجھتے ہیں ہمارا ایک بنیادی حق ہے. آئین قانون ہمیں اس کی اجازت دیتا ہے. ہم بغیر کوئی تشدد کیے, بغیر کوئی توڑ پھوڑ کیے اس حق کا استعمال کرنا چاہتے ہیں, اور ہمیں روکنے والا جو ہے وہ آئین کے خلاف عمل کرے گا. اور مطالبات آپ لوگوں کے کیا ہوں گے؟ مطلب آپ لوگ نکلیں گے, موبلائزیشن ہوگی, پھر اینڈ ریزلٹ کیا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں, مطالبات کیا ہو سکتے ہیں سوائے اس کے کہ اس ملک کو آزادی دے دو, اس قوم کو آزادی دے دو. جو عدلیہ کی اس وقت صورتحال ہے, جو آزادی اظہار کی اس وقت صورتحال ہے, آپ مجھ سے بہتر جانتی ہیں, آپ کا تعلق شعبہ صحافت سے ہے. جو ہمارے الیکشن کے ساتھ ہوا, جو عوام کے ووٹ کی اس وقت ہے, یہ تمام بنیادی معاملات ہیں جن کے بغیر یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. کوئی معاشی ترقی نہیں ہو سکتی, کوئی منرلز مائنز کے ذریعے یہ ملک اڑان نہیں پکڑے گا. کوئی آپ جتن کر لیں, کوئی آپ کو قرضہ دے دے گا, آپ سمجھتے ہیں IMF کے قرضے کی وجہ سے اس ملک میں کوئی نئی روح پھونکتی جائے گی, تو ایسا نہیں ہوگا. جب تک اس ملک کے لوگ اپنے آپ کو آزاد نہیں سمجھیں گے, جب تک وہ یہ نہیں سمجھیں گے کہ ان کا جو مستقبل ہے بطور ایک باعزت شہری وہ اسی ملک سے وابستہ ہے, یہ ملک ترقی نہیں کرے گا. ایک بددل قوم ترقی نہیں کیا کرتی. اچھا سلمان صاحب, یہ بتائیے کہ قاسم سلیمان کے حوالے سے ہم سن رہے ہیں کہ فیصلہ ہوا ہے, امریکہ وہ جائیں گے, اس کے بعد پاکستان بھی آئیں گے. ان کا پاکستان آنا از اٹ وائز ان حالات میں؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ماضی میں علیمہ خان صاحبہ اور جو 2 بہنیں ہیں, عظمیٰ صاحبہ اور نورین صاحبہ, وہ بھی ڈی چوک پر کھڑی ہوئی تھیں, صرف کھڑے رہنے پر ہی ان کو گرفتار کر لیا تھا. تو یہ دونوں بھی جب پاکستان آئیں گے تو وہ تو ڈیسٹنی سمجھ نہیں آ رہی سامنے کہ ان کے ساتھ بھی وہی ہو سکتا ہے جو ان بہنوں کے ساتھ ہوا. تو ہوئے نا, کیا فرق پڑتا ہے, کریں نا. یہ نظام جو ہے اپنی جو اصلیت ہے وہ بار بار دکھاتا ہے, دکھاتا رہے گا. تو اس میں تو نقصان انہی کا ہے جو اس نظام کو چلانا چاہتے ہیں. گرفتاری سے, ڈنڈے سے تو کوئی خوفزدہ اب نہیں ہے. ہم حق بات کرنا چاہتے ہیں. خان صاحب کے بیٹے اگر اپنے والد کے لیے سچ بولنا چاہتے ہیں, ان کے جو حقوق ہیں بطور انسان, بطور شہری, ان کا اظہار کرنا چاہتے ہیں, تو یہ ان کا حق ہے. ان کو روکنے والا جو ہے وہ غلطی پر ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے کہ اب ایم پی ایز جو ہیں پنجاب اسمبلی کے, وہ آپ ظاہر ہے ماہر قانون ہیں اور لاہور سے آپ کا بھی تعلق ہے, وہاں پر ان کی نااہلی کی کوشش کی جا رہی ہے محض اس لیے کہ انہوں نے ایوان کے اندر احتجاج کیا, اور جواز جو ہے وہ یہ دیا جا رہا ہے کہ اگر وزیر اعظم نااہل ہو سکتا ہے تو ایم پی اے بھی نااہل ہو سکتا ہے, اس میں کون سی بڑی بات ہے. یہ آپ کو ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے یا آپ کو لگتا ہے اس میں قانونی قدغنیں ایسی آ جائیں گی کہ یہ سلسلہ پورا نہیں ہو سکے گا اور ایم پی ایز آپ لوگوں کے نااہل نہیں ہو سکیں گے, اور ایز اے ریزلٹ آپ لوگوں کی تعداد اتنی کی اتنی ہی رہے گی وہاں پر؟ دیکھیں, تعداد سے بالکل کوئی اب فرق نہیں پڑتا,
اور جہاں تک تعلق ہے آئین اور قانون کا، وہ بھی میری نظر میں اس وقت غیر اہم ہیں۔ جو منصوبہ ساز چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایک لغو منطق ہے کہ ان کو آپ جوڑیں کسی وزیر اعظم سے جس کو توہین عدالت کے جرم میں نااہل قرار دیا گیا ہو۔ ان پہ الزام یہ ہے کہ انہوں نے ترش زبان استعمال کی، یا انہوں نے اسمبلی کے اندر ایک ایسا رویہ اپنایا جو وسیلہ تھا۔ تو اس کے اوپر تو ممبران نہیں ہوا کرتے نااہل، دنیا میں کہیں بھی اس سے بہت بڑے واقعات ہو جاتے ہیں پارلیمان کے اندر، اسمبلی کے اندر، اور کسی بھی ملک میں، مہذب ملک میں، ممبران کو جو ووٹ لے کر آئے ہیں، جن کو عوام کا اعتماد حاصل ہے، ان کو نااہل نہیں کیا جاتا۔ ہمارا آئین بھی اس کی اجازت نہیں دیتا، آرٹیکل 62 63 بالکل واضح ہیں۔ لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ اب کچھ بھی ممکن ہے اس ملک میں۔ اس ملک میں اب ہمیں تو یہ امید نہیں ہے کہ معاملات آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے۔ ٹھیک، اچھا اسپیکر صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی فیصلہ نہیں ہوا ہے اور ریفرنس میں ابھی ٹائم ہے، تو آپ لوگ میرے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، تو وہاں سے کوئی حل نکلتا نظر آ رہا ہے اس معاملے پر؟ آپ لوگ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی فائدہ اس کا ہے نہیں، جو انہوں نے کرنا ہے وہ کر لیں؟ دیکھیے، سارا معاملہ ہی غیر اہم سا ہے، لیکن اگر کوئی گفتگو کرنا چاہتے ہیں اسپیکر صاحب تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، ان کے ساتھ گفتگو ہو سکتی ہے۔ ان کو بتایا جا سکتا ہے کہ جس راستے پہ وہ چلے ہیں وہ غلط راستہ ہے، ان کے منصب سے منافی راستہ ہے، یہ گفتگو تو ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا اور یہ بتائیے سلمان صاحب فائنلی کہ تیمور جھگڑا صاحب نے، آپ نے سنا ہوگا آج کہ انہوں نے بڑی ایک انٹرسٹنگ موو کی ہے، اور انہوں نے یہ کیا ہے کہ آج انہوں نے جو آروز تھے اور جو بھی عملہ تھا الیکشن کے حوالے سے، ان کے 9 سیٹوں کے اوپر انہوں نے ان کے خلاف ایکشن لے لیا ہے اور اپنی جو درخواست ہے وہ دائر کر دی ہے۔ یہ کام پارٹی کے دیگر رہنما بھی کرنے لگے ہیں، آپ کو یہ اسٹریٹجی ٹھیک لگی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے لیے کوئی زیادہ، چونکہ عدالتیں اب اس طرح سے آزاد نہیں ہیں، تو چونکہ یہ ایک پریکٹس ایسی ہوگی جس سے کوئی آؤٹ پٹ نہیں نکلے گا، تو ہمیں یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں یہ اچھا قدم ہے۔ دیکھیں، ایک جرم تو ہوا نا، اس جرم کے حوالے سے کوئی ازالہ ہو نہ ہو، لیکن یہ کہنا کہ جرم ہوا، میں سمجھتا ہوں ٹھیک قدم ہے۔ کہنا چاہیے کہ 8 فروری کی رات ایک جرم سرزد ہوا، اور ہم اس کے لیے چاہتے ہیں کہ تادیبی کارروائی ہو یا نہ ہو، لیکن جرم کے ہونے کا جو ہے ادراک ہونا اور اس کا اظہار کرنا میں سمجھتا ہوں ضروری ہے۔ بالکل صحیح ہے، تو آپ لوگ آگے یہ کریں گے کام؟ ہو سکتے اور حلقوں میں بھی یہ ہو۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ ادا کریں گے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب۔ ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے، اور سلمان صاحب کی آپ نے گفتگو سنی۔ پروگرام میں ذکر ہوگا مخصوص نشستوں کے معاملے پر پی ٹی آئی کی جانب سے جے یو آئی فے کو ملنے والے تانوں کا، اور دونوں جماعتوں کے درمیان بڑھتے سیاسی فاصلوں کا، اور یہ فاصلے اس وقت بڑھ رہے ہیں جب کہ یہ دونوں جماعتیں کسی حد تک بڑی قریب آ چکی تھیں، لیکن یہ فاصلے دوبارہ جو ہے وہ بڑھتے نظر آنے لگ گئے ہیں۔ قومی اور دیگر صوبائی اسمبلیوں میں سپریم کورٹ فیصلے کے بعد مخصوص نشستوں کی نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فے کو الاٹمنٹ کے بعد مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے جے یو آئی کو یہ تانا دیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور خیبر پختونخوا کی اپوزیشن میں ذرا سی بھی اخلاقی جرت ہے اگر، تو وہ یہ مخصوص نشستیں لینے سے انکار کر دیں گے۔ بیرسٹر سیف کے بقول قانون اور عدالت تو 26ویں آئینی ترمیم میں جکڑی ہوئی ہیں، لیکن اخلاقی جرت 26ویں آئینی ترمیم سے آزاد ہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا نے اے این پی رہنما امیر حیدر ہوتی کے اس حالیہ بیان کو بھی خوش آئند قرار دیا کہ جس میں ان کو یہ کہتے سنا جا سکتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں مخصوص نشستوں پر پی ٹی آئی کا حق ہے، اور اے این پی کو یہ نشستیں اگر الاٹ ہو بھی جائیں تو لینے سے انکار کر دینا چاہیے۔ بیرسٹر سیف کے بقول مولانا فضل الرحمان صاحب نے 26ویں آئینی ترمیم کے وقت پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ جے یو آئی فے کے پاس پی ٹی آئی کے اس جواب ہے، اور ان کا اپنا ارادہ ہے کیا اسٹریٹجی بنا رہے ہیں اس سارے ایشو سے ڈیل کرنے کے لیے، مخصوص نشستیں ملنے پر وہ کتنے مطمئن ہیں، اور کیا مخصوص نشستیں رکھیں گے، یا اے این پی جیسا کوئی سٹانس جو ہے وہ جے یو آئی فے کی جانب سے بھی لیا جا سکتا ہے آنے والے وقتوں میں۔ اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جے یو آئی فے کے سینئر رہنما سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب۔ السلام علیکم سینیٹر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ سینیٹر صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ نے سنا ہوگا آج، یا آپ نے خبر پڑھی ہوگی کہ بیرسٹر سیف نے جو بات کی ہے جے یو آئی فے کے حوالے سے، اور پھر جس طریقے سے انہوں نے امیر حیدر خان ہوتی کے بیان کو بڑا خوش آئند قرار دیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ بھئی ہمارا نہیں تھا حق مخصوص نشستوں پر، اور اگر دیتے بھی تو ہمیں لینے سے انکار کر دینا چاہیے۔ تو اس سارے تانے کے جواب میں آپ لوگ کس طرح سے رسپونڈ کریں گے پی ٹی آئی کو؟
वैसे ताने तो आमतौर पे मर्द नहीं देते हैं। अच्छा, पता नहीं बैरिस्टर साहब। कौन देता है मेरे सेनेटर साहब ताने? मैं नहीं कहता, मैंने घर भी जाना है। अच्छा, आपने घर भी जाना है, बड़े बड़े खतरनाक एवेन्यू में आप दाखिल हो गए हैं। पहला ही सवाल का जवाब में बाउंसर मारा है आपने। तो, तो ऐसा है कि बैरिस्टर साहब अगर इसमें देख लेते, थोड़ा सा माइंड अप्लाई कर लेते कानून पे भी, तो शायद इसके साथ पीटीआई के साथ जो है वो आज कोई बेहतर सूरत हाल होती। हर चीज़ के लिए जो है वो टाइम बाउंडेड होती है। कानून में प्रोसीजर रहा है हमारा। तो जो पहले जो किसी पार्टी को ज्वाइन करने का वक्त था, वो भी जो है ना वो टाइम बाउंडेड था, और किसी उस पार्टी को ज्वाइन करना था जिसने इलेक्शन लड़ा हुआ होता, तो वो नहीं किया उन्होंने, क्योंकि बैरिस्टर साहब जैसे जो है ना वो बैरिस्टर थे, तो फिर शायद इसलिए उन्होंने नहीं किया होगा। तो अब बैरिस्टर साहब कहते हैं कि जी जेयूआई छोड़ दे। जेयूआई ने एक काम तो उनकी खातिर ये किया कि जब ये जजमेंट आई जिसमें ये सीटें हमसे चली गई, तो हमने रिव्यू फाइल नहीं किया। ये एक गुड जेस्चर था कि हम रिव्यू फाइल नहीं। ठीक है। जब दूसरों ने, जिन्होंने रिव्यू फाइल किया, उन्होंने हमको फरीक बनाया, हमने उनको कह दिया कि नहीं, हम नहीं आएंगे, बावजूद ये कि नोटिस जो है ना हमको रिसीव हुए। इवन जो बेनिफिशरी थे या आज बेनिफिशरी हो सकते हैं, उनको जब नोटिस गए तो मैंने खुद मना उनको किया है। मुझसे पहले मौलाना साहब ने मना किया था कि पेश नहीं होना, यानी ये हमने ऑप्ट किया कि हम पेश नहीं हो। अब बैरिस्टर साहब शायद ये नहीं जानते हैं कि अगर कोई सीटें जो है ना एलोकेट किसी पार्टी को हों और उसमें उसका वर्कर ए सीट लेने से इनकार कर दे, पार्टी एज ए होल नहीं कर सकती, वर्कर एज सीट लेने से इनकार कर दे, तो उसका नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि वो तो सीट उसकी खाली उससे चली जाएगी, मगर रहेगी पार्टी की। तो ये शायद उनके इल्म में नहीं है, ये उनके इल्म में इजाफा कर देता हूँ। अच्छा। वैसे हमने इससे पहले जो कुछ किया, तो वो मेरा ख्याल है उनके लिए काफी कुछ था, मगर पीटीआई का एक प्रॉब्लम यानी ये है सेनेटर कि साहब, अगर आप लोग नशिस्तें लेने से इनकार कर भी देते हैं इंडिविजुअल सतह पर, जिस कैंडिडेट का नाम उसमें आ रहा है, तो भी वो जो नशिस्तें हैं वो जेयूआई फे को ही कहलाएंगी, पीटीआई को नहीं जाएंगी। क्योंकि देखिए, ये जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, आप उससे इत्तेफाक करें या इत्तेफाक न करें, मगर लॉ ऑफ लैंड है, और लॉ ऑफ लैंड जो है ना वो सीटें तो हो गई, चली गई उस लॉ ऑफ लैंड के मुताबिक। अब जब किसी पार्टी को चली गई, राइटली कह ले, हम कहेंगे राइटली, क्योंकि हमारे किसी कोई वर्कर रिकमेंडेड हो रहा है, पीटीआई कहेगी नहीं रहा, रॉन्गली के उनसे ये सीटें वो कहते हैं कि हमसे चली गई। तो जब ये राइटली और रॉन्गली का मसला होगा, तो तब भी वो सीटें उसी पार्टी की रहेंगी जो सुप्रीम कोर्ट कह चुकी, उसी फॉर्मूले के मुताबिक। उसमें सिर्फ एक जो है ना वो ये हो सकता है कि कामरान अगर किसी जगह पे आ रहा था, तो कामरान कह सकता है कि जी कामरान मैं नहीं लेता, तो फिर कामरान के बाद वाली दूसरी जो है ना वो जो उस लिस्ट में दूसरा नंबर आ जाएगा। इवन लिस्ट एग्जॉस्ट हो जाएगी, तो तब भी वो पार्टी को कहेंगे। ठीक है, अगला फेज जो होगा, मिसाल के तौर पे कि आपने, कामरान मुर्तज़ा साहब ने और XYZ ने इनकार कर दिया कि भाई हम ये सीटें नहीं लेंगे, अब कहलाएंगी तो वो जेयूआई फे की, लेकिन अगर इस दौरान वो खाली सीटों पर अगर वोटिंग होती है, किसी बिल पर कोई आइन साजी होती है, तो उसमें फिर अगर वो सीटें खाली हैं तो फिर वो खाली रहे, तो वो काउंटिंग का हिस्सा तो नहीं बनेगा ना, वो नंबर काउंटिंग का हिस्सा नहीं बनेगा, वो काउंटिंग का हिस्सा नहीं बनेगा। ये कहते हैं कि फॉर्म 47 के मुताबिक जो ना हमको अगर वो कोई चीज़ जो है ना खैबर पख्तूनख्वा में मिली है, वो तो अच्छी है, और अगर कोई किसी और को मिल जाए तो कोर्ट ऑर्डर के तहत तो वो बुरी है। 26 अमेंडमेंट तो ख़राब थी, मगर 26 अमेंडमेंट के तहत हमारे लोग जो बैठे हुए हैं जुडिशियल कमीशन में, वो अच्छे हैं। तो वो दरख्त खराब होता है, फल उसका वो अच्छा होता है। लेकिन फिर सेनेटर साहब, यहाँ पे एक सवाल ये भी पैदा होता है ना कि अगर वो वोटिंग में हिस्सा, जाहिर है उन सीटों का नहीं होगा, जाहिर है सीट खाली है, तो वोट तो बंदा अपने जहन के हिसाब से देता है या पार्टी लाइन को फॉलो करते हुए देता है, तो अगर सीटें खाली भी हों और कोई जमात ये कह दे, जिस तरह से कि अमीर हैदर होती साहब अपनी पार्टी को मशवरा दे रहे हैं, अगर उनकी पार्टी इनकार कर दे या पीछे हट जाए कि हम अपनी सीटें खाली ही रखेंगे, तो वो सियासी मकासद तो फिर नहीं अचीव हो सकेंगे ना, जिनके लिए ये सीटों की दाएँ बाएँ रेल पेल की जा रही है। ऐसा है कि लॉ ऑफ लैंड, मैंने पहले भी कहा कि लॉ ऑफ लैंड क्या है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, मैं क्यों इनकार करूं कि जो लॉ ऑफ लैंड के तहत जो है मुझे बेनिफिट आ रहा है, और इसलिए इनकार करूं कि एक तरफ मेरा अपना जो है ना वो वर्कर, एक तरफ
پی ٹی آئی ہے کہ جس کے یہ کہ ہم اپنے ورکر کو جو ہے نا وہ اکوموڈیٹ ہو رہے لا آف لینڈ کے مطابق، ہم نے اس کے لیے کنٹیسٹ نہیں کیا، ہم اس کے لیے نہیں گئے. ایون جب الیکشن کمیشن میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی گئی تھی، پاکستان مسلم لیگ نون گئی تھی، ہم نے کوئی درخواست نہیں دی تھی، وہاں پہ بھی نہیں دی. صرف آ کے ہم نے جو ہے نا وہ کنٹیسٹ کیا. اس کے بعد مولانا صاحب نے منع کر دیا. کوئی چیز خود آ جائے تو خود آ رہی ہے اور ہمارے ورکر کو آ رہی ہے، ہم کیوں انکار کریں؟ وہ بھی پی ٹی آئی کی. ٹھیک ہے. اچھا تو سینیٹر صاحب، اب ایک طرف مولانا صاحب جب یہ کہتے ہیں کہ یہ خیبر پختونخوا کی جو اسمبلی ہے وہ نمائندہ اسمبلی نہیں ہے اور یہاں پر بھی ووٹ کی چوری ہوئی ہے، ہیر پھیر ہوئی ہے، تو اسی اسمبلی میں آپ لوگ اضافی نشستیں بھی لے لیتے ہیں، نمبر بھی بڑھ جاتا ہے، ایک طرح سے جو اضافی نمبر ہیں آپ لوگوں کو مل جاتے ہیں، تو پھر یہ تو مولانا صاحب کے اپنے بیانات کی نفی نہیں ہوئی جو آپ سمجھا رہے ہیں ہمیں؟ ایسا ہے کہ ہم سارے ایک کنٹرڈکشن میں جو نا سارے شریک ہیں، پی ٹی آئی بھی، ہم بھی اور دوست بھی. ہم سارے کہتے ہیں کہ انتخابات جعلی ہیں. کوئی کہتا ہے جہاں جہاں پہ وہ اس نے بینیفٹ نہیں لیے وہ کہتا ہے کہ نہیں، یہ فارم 47 ہے اور جعل سازی ہوئی ہے اور یہ ووٹ اتنے نہیں پڑے. مگر اس کے باوجود بھی نیشنل اسمبلی میں ہم سارے بیٹھے ہوئے ہیں نا جی، پی ٹی آئی بھی بیٹھی ہے، کوئی چھوڑ نہیں رہا نا. ایسا ہی ہے. اسی طرح سے ہاں ایسے ہی ہے. اسی طرح سے جو ہے نا خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا، کوئی چھوڑ نہیں رہا. بلوچستان میں ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، ہم چھوڑ نہیں رہے. وہ ایک سٹینڈ آپ کا رہتا ہے، آپ اس ایک موقف رکھتے ہوئے جو ہے نا وہ فورم نہیں چھوڑتے. تو یہ موقف رکھتے ہوئے ہم فورم کیوں چھوڑیں؟ جس کی فورم جب آپ چھوڑیں گے تو ارریلیونٹ ہو جائیں گے، اور ارریلیونٹ ہونا شاید جو ہے نا میرا خیال ہے سیاست کی موت ہوا کرتی. ٹھیک ہے. ویری ویری ویل رسپونڈیڈ سینیٹر صاحب. آخر پھر آپ ایک وکیل ہیں اور ایک اچھے قابل وکیل ہیں. اس جواب سے تو ایسا لگا، لیکن میں اگری کرتی ہوں آپ سے کہ جو آپ نے کہا کہ کانٹرڈکشنز کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی رہ جاتی ہے، اور وہ آپ نے بڑی اچھی آئیڈینٹیفائی کی. ایون مذہب میں بھی کنٹرڈکشن ہے. دیکھیے نا، مختلف فقہ ہیں تو کنٹرڈکشنز ہیں، بالکل فقہ صحیح. ہیں، مگر یہ کنٹرڈکشن جو ہے نا وہ آگے جانے کے لیے ہوتی ہے، ترقی کے لیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا لگے ہاتھ سینیٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ جو یہ خبریں ہیں ان میں کتنی حقیقت ہے، کتنی سچائی ہے کہ مولانا صاحب سے خیبر پختونخوا کی حکومت گرانے کے لیے یا اس کا تختہ الٹنے کے لیے یا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے رابطے ہوئے ہیں، یا کوئی بات چیت ہوئی ہے، یا کسی قسم کی کوئی اپروچ کیا گیا ہے مولانا صاحب کو؟ نہیں، نہ گرانے کے لیے نہ بچانے کے لیے. میرا خیال ہے کہ یہ نہ گرانے والی بات جو ہے نا کم از کم میرے تک نہیں پہنچی، اور اکثر باتیں میرے علم میں آ جاتی ہیں. لیگل سائٹ چونکہ میرے پاس ہوتی ہے تو میرے علم میں آ جاتی ہے. تو نہ گرانے کے لیے کسی نے بات کی ہے اور نہ بچانے کے لیے کسی نے بات کی ہے. مگر میرا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خود بھی نہیں گرانا چاہے گی. اچھا. جو فائدہ اسٹیبلشمنٹ کو اس حکومت کے ساتھ ہے وہ کبھی بھی جو ہے نا اس سے پہلے جو ہے نا یا پھر اس طرح سے نہیں مل سکتا، اور یا اس کے بعد نہیں مل سکتا. ان کو کیا ضرورت پڑی ہے؟ وہ ٹھیک ہے انڈر پریشر لائیں گے، یا اس کو جو ہے نا پارٹی کے اندر ان کا قد بڑھانے کے لیے علی امین صاحب اس طرح کی باتیں ہوں گی. ادروائز کوئی ایسی، میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی موو ہے ہی نہیں. اچھا. اور اگر ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ کامران صاحب اگر ایسا ہوتا تو پھر مولانا صاحب کا، آپ کی جماعت کا کیا ممکنہ رد عمل ہو ایشو پہ، ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ؟ مولانا کہہ چکے ہیں کہ ہاں کہ ہم، حالانکہ میرا اپنا علی امین صاحب کے بارے میں میری اپنی رائے اچھی نہیں ہے. میں ان کے ساتھ بائسنس ہے میری، اس کو اس لیے اس کو بائسنس کے ٹیسٹ پہ لے کے پھر اس پہ کریے. مگر اگر میرا بس ہوتا تو میں علی امین کی حکومت گرانے کے لیے جو ہے نا میرا ووٹ اس طرف جاتا. مگر جو ہے نا اس کے باوجود جو ہے میرا خیال ہے کہ مولانا فریق بننے پہ تیار نہیں ہوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور فائنلی یہ بھی بتائیے کامران صاحب کہ آج کل اس چیز کی بھی بڑی بات ہو رہی ہے کہ ایم پی ایز کو جو میں یہ آپ سے بطور وکیل، بطور ماہر قانون پوچھ رہی ہوں کہ ایم پی ایز کی نااہلی کے حوالے سے اسپیکر پنجاب اسمبلی یہ تعویل یا یہ گراؤنڈ دے رہے ہیں کہ اگر وزیر اعظم نااہل ہو سکتا ہے تو پھر ایم پی ایز کیوں نہیں نااہل ہو سکتے؟ تو 62 63 کے تحت احتجاج کرنے والے لوگ نااہل ہو سکتے ہیں اسمبلی کے اندر؟ وہ اسپیکر صاحب خود بھی وکیل ہیں، اور ان کے ایک استاد جو ہے وہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے، استاد نے یہ تبصرہ کیا تھا کہ یار بڑا نااہل قسم کا شاگرد ہے. تو میرا دوست ہے، مگر یہ اچھا کام نہیں کیا انہوں نے. یہ مناسب نہیں ہے. اسمبلیوں میں، دنیا بھر کی اسمبلیوں میں اس طرح کی باتیں ہوا کرتی ہیں. لوگ جو ہے نا تقریریں کرتے ہوئے جو ہے نا جذبات میں آ جاتے ہیں، کسی اور طرح سے جو ہے نا وہ معاملہ جذبات میں آ جاتے ہیں. مگر اس طرح سے جو ہے نا نااہلی نہیں بنتی ہے. یہ جو ریفرنس ہے یہ انہوں نے ایک غلط بنیاد رکھی ہے.
اور مجھے افسوس یہ ہے کہ وکیل کے ہاتھوں رکھی گئی ہے، اس طرح سے نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے جی، بہت شکریہ ادا کریں گے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب۔ ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے سینیٹر صاحب کو سنا، خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے اس کو انہوں نے اس بات سے اپنے طور پر تو تردید کی ہے کہ ایسی کوئی بات ان کے علم میں نہیں آئی ہے کہ نہ حکومت گرانے نہ حکومت بچانے کی کسی طور پر کوشش کی جائے اور اس میں ہمیں شامل کیا جائے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ مولانا صاحب کا موقف بھی انہوں نے دوبارہ سے میز پر رکھا جو کہ پہلے بھی آ گیا تھا ہمارے پاس میڈیا کے سامنے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پنجاب اسمبلی میں جو ایم پی ایز کے خلاف ایک ریفرنس دائر ہوا ہے نااہلی کا، اس کے حوالے سے بھی اس کو ایک غیر مناسب اقدام قرار دیا، وہ بھی خاص طور پر ایک وکیل کے ہاتھ سے اس قسم کی چیز آ رہی ہو۔ اور آپ نے باقی کامران مرتضیٰ صاحب کو سنا۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ان قانونی سوالات پر غور کریں گے کہ جن پر موجودہ سیاسی حالات کے تناظر میں بہت بات ہو رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے 26 اراکین پنجاب اسمبلی کو ایوان میں ہنگامہ آرائی کرنے پر ڈی سیٹ کرنے کے لیے اسپیکر پنجاب اسمبلی نے نہ صرف ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا ہے بلکہ انہوں نے یہ قانونی اور آئینی پوزیشن بھی لے لی ہے کہ ان کو ایسا کرنے کا اختیار حاصل ہے بطور اسپیکر، اور وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی تائید کر رہے ہیں اس سارے معاملے پر۔ اراکین پارلیمنٹ کی نااہلی کن صورتوں میں ہو سکتی ہے، آئین کا آرٹیکل 62-63 کہتا کیا ہے، یہ سارے وہ سوال ہیں جو ذہنوں میں اٹھتے ہیں اس سارے ایشو کے بعد۔ اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر قانون ہیں، بڑا زبردست لکھتے ہیں قانونی پیچیدگیوں کے حوالے سے، بیرسٹر اسد رحیم صاحب۔ السلام علیکم اسد جی السلام علیکم شفا صاحبہ، بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کہ آرٹیکل 62-63 جو ہے جس کی بات بہت ہوتی ہے اور ریپیٹڈلی سائیکلز جب چلتے ہیں پاکستان میں مختلف حکومتوں کے حوالے سے، کسی کے حق میں کسی کے خلاف، تو اس پر بہت ایشو پر ڈیبیٹ ہوتی ہے، یہ کہتا کیا ہے اور کن صورتوں میں اس میں سے نااہلی ہو سکتی ہے کسی ایوان کے کسی پبلک آفس ہولڈر کی یا کسی ایوان کے نمائندے کی؟ جی تو تکنیکیوں میں گئے بغیر آرٹیکل 62-63 80 کی دہائی آئے تھے جس صورت میں ہے، بعد میں 18ویں ترمیم میں بھی ان میں کچھ تبدیلیاں کی گئیں۔ تو فی الحال جو یہ پروویژنز ہیں 62 یہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کب تک وہ اہلیت رکھتے ہیں اسمبلی کی رکنیت کے لیے، جبکہ 63 کہتا ہے کہ ان نکات کی بنیاد پہ آپ کو نااہل کیا جا سکتا ہے۔ اب جو سب سے مشہور ان میں سے شک ہے وہ جس طرح آپ جانتی ہیں 62(1)(f) ہے، جس میں یہ درج ہے کہ اگر ایک شخص صادق اور امین نہیں ہے تو وہ اس طرح کی اسمبلی کے لیے اہلیت بھی نہیں رکھے گا۔ اسپیکر صاحب نے آرٹیکل 63(2) کا سہارا لیا ہے۔ آرٹیکل 63(2) میں یہ واضح ہے کہ جہاں اسپیکر کو ایسے لگے کہ کوئی ایسا رکن ہے جو کہ نااہل ہو گیا ہے تو وہ یہ سوال ریفر کرے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو۔ لیکن اس میں اب کچھ سوالات اٹھ گئے ہیں کیونکہ اسپیکر صاحب نے جو اپنا اختیار ایکسرسائز کیا ہے، پہلی بات کرنے والی ہے کہ وہ اس حد تک با اختیار ہیں کہ وہ الیکشن کمیشن کو یہ سوال ریفر کر سکتے ہیں۔ عدالت عظمیٰ اور لاہور ہائی کورٹ کے بھی اس پر فیصلے ہیں کہ جو اسپیکر کا عہدہ ہے وہ ایک ڈاک خانہ نہیں ہے، یہ اسپیکر کی ثوابدید ہے کہ وہ خود آرٹیکل 62 اور 63 کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کرے کہ کیا اب مجھے یہ سوال الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیجنا چاہیے کہ نہیں بھیجنا چاہیے۔ لیکن ساتھ میں انہوں نے جو حوالہ دیا ہے وہ دلچسپ ہے۔ آپ شفا صاحبہ بہت قریب سے آپ نے یہ دیکھا ہوا، آپ کا صحافتی تجربہ ہے، انہوں نے حوالہ دیا جسٹس آصف کھوسہ صاحب کے پیناما کی اوپینین کا، اور انہوں نے کہا کہ جی اگر ماضی میں ہم نے اتنی بار یہ دیکھا، حالانکہ مسلم لیگ نواز اس کی چکی سے گزرا تھا ایک طرح سے 62-63 کے دائرے سے، تو مجھ پہ یہ واجب ہے بحیثیت اسپیکر کہ میں سپریم کورٹ کی رولنگز کی روشنی میں یہ فیصلے کروں۔ لیکن آصف کھوسہ صاحب کی جو اوپینین تھی، اول تو اسپیکر صاحب نے یہ واضح نہیں کیا کہ 62 اور 63 میں وہ کون سا پروویژن ہے جس کی روشنی میں وہ ان تمام اراکین کو نااہل کرنا چاہ رہے ہیں اور اسپیکر کو یہ سوال الیکشن کمیشن کو یہ سوال بھیج رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں، ایک پارلیمانی نظام ہے، ہمارے منتخب نمائندے ہیں، یہ شور شرابہ بار بار ڈسرپٹ کرنا، obstruct کرنا، اور یہ کہا بھی گیا ہے تحریک انصاف کے متعلق کہ پارلیمانی نظام میں ان کو اپنا یہ کردار ادا کرنا چاہیے، اس کو اس طرح obstruct نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن وہ شک کیا ہے وہ اسپیکر صاحب نے ابھی تک واضح نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، وہ ابھی دریافت ہو رہی ہوگی ویسے۔ لیکن یہ کہ آن اے سیریس نوٹ یہ بتائیے کہ اسپیکر صاحب نے ویسے
अपनी तरफ से तो पीनलाइज कर दिया है इन मेंबरान को, सस्पेंशन हो गई थी 14-15 दिन की, उनको भाई पाबंदी लग गई कि ऐवान के अंदर आप लोग नहीं आ सकते। सो ये सारा मामला तो वो उनके साथ ऑलरेडी कर चुके थे अपनी इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए। उसके बाद डीसीट करने का मामला स्पीकर कर सकता है इस आर्टिकल के तहत, या इलेक्शन कमीशन इस बुनियाद पर कि वो हंगामा आराई कर रहे थे इस पर डीसीट हो सकता है कोई एमपीए? जी, तो पंजाब असेंबली के रूल्स में आप सस्पेंड कर सकते हैं, आप ये सब कुछ तो कर सकते हैं, बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। लेकिन नाअहली की हद तक वो सवाल सिर्फ और सिर्फ स्पीकर साहब इलेक्शन कमीशन को रेफर कर सकते हैं। ये स्पीकर का अपना, उनका दायरा इख्तियार में ये नहीं ठीक आता है, वो कि फैसला वो नहीं खुद उस पे इनको कर सकते। नाअहल कर सकें। नहीं जी। ठीक है, अच्छा, और इलेक्शन कमीशन किस तरीके से फिर इसको अब देखेगा आपके ख्याल में? वो इंडिपेंडेंटली इसको फैसला करेगा, या वो स्पीकर साहब की ही लाइन लेगा, या मतलब इसको बाइंडिंग तो ना समझा जाए स्पीकर साहब की जो एडवाइस है उसको? नहीं जी, बाइंडिंग नहीं है। ये जरूर है कि स्पीकर साहब इस प्रोसेस का एक तरह से वो आगाज करते हैं, तो उनका जो किरदार है वो अहम है। लेकिन जो हतमी फैसला है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है। उम्मीद तो यही करते हैं कि इलेक्शन कमीशन का जो किरदार होगा वो गैर जानबदार होगा। लेकिन पिछले 5-6 साल में जो कुछ देखने को मिला है, उसमें चाहे वो मखसूस नशिस्तें हों, इंतखाबी निशानात हों, 2022 के इंतखाबात हों, उससे पहले 2018 के इंतखाबात हों, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कारकर्दगी तसल्ली बख्श नहीं रही। ठीक है, अच्छा, और इन एमपीएज में से कोई, अगर मिसाल के तौर पे हाइपोथेटिकली स्पीकिंग ईसीपी किसी को ये डी सीट कर देता है, नाअहली हो जाती है इनकी, तो इनमें से इन लोगों के पास फिर ऑप्शंस क्या होंगे? ये उसको लेकर वापस इलेक्शन कमीशन के पास ही जाएंगे, या सुप्रीम कोर्ट की जानिब जाएंगे, किसी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में अपनी सुनवाई करवाएंगे, क्या करेंगे ये? जी बिल्कुल, उसके बाद आपके पास ये दरवाज़ा खुला हुआ है आपके लिए कि आप फिर हमारी आला अदालतों का पे दस्तक दें। और इस तरह के केसेस पहले लिटिगेट भी हो चुके हैं कि जहां एक रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जरिए गया है, तो वो शख्स फिर उसके बाद अदालत के दरवाजे पर दस्तक देता है। क्योंकि इसकी अब एक आईनी हैसियत है, तो इस चीज़ को इग्नोर नहीं किया जा सकता कि ये मामला अदालत उज़्मा के आईनी बेंच में जाएगा। लेकिन अभी जो फिलहाल जुरिस्प्रूडेंस है, शिफा साहिबा जो अभी हवाला दिया है, खोसा साहब की भी जो ओपिनियन थी, जिसका अभी ये कह रहे हैं कि जी हम इसको प्रेसिडेंट के तौर पे इसको कर रहे हैं, इस चीज को आगे लेके जा रहे हैं, वो 62(1)(f से बात जुड़ी हुई थी। अच्छा, 62(1)(f के तहत मियां नवाज शरीफ साहब पे इल्जाम था कि जी वो कंसीलमेंट हुई, उन्होंने ये पैनामा का ये सारे जो ये प्रॉपर्टीज थी वो उन्होंने दुरुस्त तौर पे बयान नहीं की। और खोसा साहब ने उस पे ही अपना नोट दिया कि जो स्पीकर था वो क्यों गैर फाल था। यहाँ हमें ना तो उस प्रोविजन का हवाला दिया गया है, दूसरा जो काजी साहब की अभी ओपिनियन आई है वो तो ये है कि 62(1)(f) एक सेल्फ एक्सिक्यूटरी प्रोविजन है ही नहीं। तो तकनीकियों में बगैर गए उसमें तो ये कहा गया है कि इसके लिए आपको एक और कानून चाहिए होगा। अभी गुंजाइश बहुत ज्यादा है, स्पीकर साहब ने इस बात को वाजे नहीं किया। ठीक है, अच्छा, और क्विकली असद साहब ये भी बताइए कि 62-63 के तहत कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर अगर कोई मेंबर वो काम कर रहा है तो उसके ऊपर उसकी नाअहली बनती है, टेक्निकल ग्राउंड्स पे या लीगल ग्राउंड्स पे? वो कौन सी चीज़ें? एक तो 62(1)(f) का आपने बताया ना, लेकिन इसके अलावा कंसीलमेंट ऑफ 62 जी 62(1)(f) है, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। फिर साथ में है कि जी अगर कोई शख्स मकरूज हो, अगर एक शख्स ने अपनी पाकिस्तान की शरीयत को छोड़ दिया हो, अगर आप इन द सर्विस ऑफ पाकिस्तान हैं तो तब भी आप पे पाबंदी होनी चाहिए। अगर आप पाकिस्तान की जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है, उसकी सलामती है, उसके खिलाफ आप बात कर रहे हैं, तो मुख्तलिफ इस तरह के शिक हैं। अगर आपकी खुद एक तरह से एक इनकैपेसिटी है, तो 62 और 63 में ये पूरी एक फहरिस्त दी हुई है। लेकिन इस हद तक कि जी पार्लियामान में आपने इस तरह की डिसरप्शन की, आपने बदतमीजी की, स्पीकर साहब ने बार बार कहा कि जी गालम गलोच बद तहजीबी थी, वो जो जुबान थी मुझे बेतहाशा नामुनासिब लगी, ये बात बेजा है, इस तरह नहीं होना चाहिए था। लेकिन क्या ये फाइन की हद तक या सस्पेंशन की हद तक अगर बात पूरी नहीं हो सकती थी, अब आपको आईनी सतह पे नाअहली की तरफ आप जा रहे हैं। और आपने देखा ये जो फहरिस्त है ये काफी संजीदा फहरिस्त है, इसमें वो कौन सा नुक्ता है ये सवाल है।
बिल्कुल सही है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। बैरिस्टर असद रहीम खान हमारे साथ मौजूद थे और 62-63 को प्राइमरीली हमने कोशिश किया है कि आप लोगों के लिए भी समझाया जाए असद रहीम साहब के थ्रू, और हम भी समझें कि कौन से चीदा नुकात इसमें ऐसे हैं कि अगर कोई मेंबर कौमी असम्बली हो या मेंबर सूबाई असम्बली हो, अगर इस किस्म की वो हरकतें करता है तो वो किस तरीके से नाअहल हो सकता है। इसमें बहरहाल उस चीज़ की वजाहत अभी आनी बाकी है। स्पीकर साहब की तरफ से, असद रहीम साहब का भी ये कहना था कि स्पीकर साहब की तरफ से इस चीज़ की वजाहत आनी बाकी है कि कौन सा ऐसा ग्राउंड है जो कि आर्टिकल 62-63 के तहत उन्होंने इस सारी कार्रवाई में मलहूज़े खातिर रखा है और उसको बुनियाद बना के रेफरेंस भेजा है इलेक्शन कमीशन के पास। अब देखते हैं कि इसमें इन MPAs का क्या मुकद्दर बनता है और क्या ये डी-सीट हो जाते हैं या ये ऐवान का मेंबर रहते हैं। इस पर बहरहाल आने वाला वक्त बताएगा कि क्या होता है। इसी के साथ मुझे दीजिए आज के प्रोग्राम से इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।